وقت کی بڑی خبر ہم آپ کو بتا دیں، لندن سے آ رہی ہے جہاں انڈر گراؤنڈ پرسس گرین میٹرو اسٹیشن پر دھماکہ ہوا ہے۔ اسٹیشن پر ایک کنٹینر میں یہ دھماکہ ہوا ہے جس میں کئی لوگوں کے زخمی ہونے کی خبر آ رہی ہے۔ دھماکے کے بعد اسٹیشن کو بند کر دیا گیا ہے اور پورے علاقے کی گھیرا بندی کر دی گئی ہے۔ یہ دھماکہ کن وجہوں سے ہوا، کن لوگوں نے کیا، کیا اس کے پیچھے کی سازش ہے، ابھی اس کا خلاصہ نہیں کیا گیا ہے، لیکن لندن کے پرسس گرین میٹرو اسٹیشن انڈر گراؤنڈ اسٹیشن ہے، وہاں یہ دھماکہ ہوا ہے۔ دھماکہ کافی زوردار تھا، بتایا جا رہا ہے کہ دھماکے کی وجہ سے جو غبار اڑا ہے وہاں پر کئی لوگوں کو اس دھماکے کی آواز سے چوٹیں پہنچی ہیں، ساتھ ہی ساتھ وہاں پر آگ بھی لگ گئی ہے جس کی وجہ سے کئی لوگ اس آگ میں جھلس گئے ہیں۔ دھماکے کی وجہ سے کئی لوگ وہاں پر گمبھیر روپ سے گھائل ہیں، کسی کے جان جانے کی اس وقت تک خبر نہیں ہے، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ دھماکہ اتنا زوردار تھا کہ اس میں کسی ہائیلی ایکسپلوسیو کا استعمال کیا گیا ہے۔